میرا نام نورین ہے اور میں حیدرآباد سے تعلق رکھتی ہوں. میرے فادر کا نام عبدالجبار ہے جو کہ سندھ یونیورسٹی میں پروفیسر ہے. میں خود جو ہے وہ لیاقت میڈیکل یونیورسٹی کی سیکنڈ ایئر کی ایم بی بی ایس کی طالبہ ہوں. اس بات سے میں واضح کرتی چلوں کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا, میں خود اپنی مرضی سے لاہور کے لیے روانہ ہوئی تھی. علی کی شروع سے ہی دہشت گردانہ کاروائیوں میں منصوبہ بندی تھی, جیسے کہ خودکش حملہ کرنا اور جو ہے انٹیلیجنس اہلکاروں کو اغوا کرنا. اس کے ساتھ ابو فوجی نام کا لڑکا تھا, اس کے ساتھ ان کاروائیوں میں ملوث تھا. ان کاروائیوں کے لیے یکم اپریل کو تنظیم نے ہی سامان مہیا کیا تھا اور سامان میں دو جیکٹس اور چار ہینڈ گرنیڈس اور کچھ گولیاں تھیں. ان جیکٹس کا استعمال جو یوز تھا وہ ایسٹر کے دن کسی چرچ میں کرنا تھا بطور خودکش مجھے استعمال کیا جانا تھا. لیکن اس سے قبل پہلے ہی 14 اپریل کی رات کو ہی سیکیورٹی فورسز نے ہمارے گھر پر ریڈ کیا.